اینگل ووڈ نیو جرزی میں محبان اردو نارتھ امریکہ کے زیر انتظام ایک محفل سماع کا اہتمام کیا گیا، جس میں برے صغیر پاک و ہند کے مشہور و معروف قوال زکی تاجی کے صاحبزادے اور دور حاضر کے مقبول قوال زمان زکی تاجی نے اپنے بہترین فن کا مظاہرہ کیا، جس سے یہاں پر موجود سامعین بے اختیار جھوم اٹھے۔ آج کے اس پروگرام جو رکھا تھا ہم نے، وہ قوالی کا پروگرام رکھا تھا، جس میں پاکستان کے مشہور قوال زمان زکی تاجی صاحب اور ہم نوا کو ہم نے پیش کیا تھا، جو بہت ہی کامیاب رہا ہے۔ اور اس قسم کے پروگرام محبان اردو کمیونٹی کو متحد رکھنے کے لیے آرگنائز کرتی ہے۔ رمضان شریف کے آغاز سے قبل اس قسم کے صوفیانہ کلام کو سننے کے بعد ہمارے ایمان کی روشنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہماری تمام لوگ جو یہاں پر موجود ہیں، ان کی ایک روحانی مسرت ان کو حاصل ہوئی ہے۔ بہت مزہ آیا، کیونکہ قوالی سے نہ صرف ہم اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کر سکتے ہیں، اور سب ہمیں روح کی غذا بھی ہوتی ہے اور دل کو بھی سکون ملتا ہے سن کے۔ قوالی پروگرام یہاں کا بہت اچھا ہوتا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ ہر ینگ لوگ آنا چاہیے اور اسے سننا چاہیے۔ I definitely enjoyed it. This was my first time in a qawwali, and I think it's a fantastic opportunity when you have a bridging of cultures as such, especially for the younger generation. I really enjoyed it. It was one of my first times coming to a qawwali, and I had a lot of fun. I got to experience our culture a little bit more and get to understand Urdu better and everything. It was very much very fun. We liked the qawwali very much and we enjoyed it a lot.